learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह तौबा आयत 81। फारिहा खुश हो गए, अल-मुखल्लफूना पीछे छोड़े जाने वाले, बिमक़अदिहिम अपने बैठ रहने पर, खिलाफ़ रसूलिल्लाही अल्लाह ताला के रसूल के पीछे। अल्लाह ताला पीछे रहने पर खुशी का इजहार करने वालों के बारे में वजाहत फरमाते हैं कि खुश हो गए वो लोग जो पीछे रह गए। कतादा रहमतुल्लाह से रिवायत है कि यहाँ पीछे रहने से मुराद ग़ज़वा तबूक से पीछे रहना है। पीछे रहने वाले आराम तलबी की वजह से पीछे रह गए, इन्फाक फी सबीलिल्लाह में कमी करने की वजह से और अपनी कम हिम्मती और दिली कमजोरी ने उन्हें पीछे रहने पर तैयार किया। वकारिहू और उन्होंने नापसंद किया, अन युजाहिदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह कि वो अल्लाह की राह में अपने मालों और अपनी जानों के साथ जिहाद करें। यानी उन्होंने अल्लाह ताला की राह में अपनी जानों और मालों के साथ निकलने को नापसंद किया। अल्लाह ताला ने इस खुशी के साथ दूसरी चीज़ उन पर वाज़े की कि कराहत है, यानी नफरत। और नफरत किस चीज़ से है? जिहाद से। ये खुशी और नफरत दोनों आपस में मिल गई। वक़ालू और उन्होंने कहा, ला तनफिरू फिल हर्री के गर्मी में ना निकलो, कुल नारू जहन्नमा आप कह दें कि जहन्नुम की आग, अशद्दु हर्रन गर्मी में उससे कहीं ज्यादा सख्त है, लौकानु यफ़क़हून काश वो समझते होते। मुनाफिक जो है वो हमदर्द बनकर दूसरों को भी जिहाद से रोकते हैं कि गर्मी बहुत है, मौसम शदीद है, सफ़र भी मुश्किल है और फसलें भी तैयार हैं, ऐसी गर्मी में ना निकलो। मुनाफिकों ने अपने आर्जी आराम को हमेशा के आराम पर तरजीह दी, उन्होंने हमेशा की मुशक्क़त को गवारा कर लिया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जहन्नुम की आग तो बहुत ज़्यादा शदीद है। हज़रत समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते हैं कि दोज़खियों में से कुछ को आग उनके टखनों तक पकड़ेगी और उनमें से कुछ को उनके घुटनों तक और उनमें से कुछ को उनकी कमर तक और उनमें से कुछ को उनकी गर्दन तक आग पकड़ेगी। सही मुस्लिम 7169। लौ कानू यफ़क़हून काश उनमें समझ होती कि जहन्नुम कैसी वहशतनाक जगह है तो वो कभी उसे हमेशा का घर न बनाते। दुनिया में तो छाँव मिल जाएगी, लेकिन आखिरत की गर्मी का क्या इलाज करोगे? वहाँ हमेशा की आग में रहना पड़ेगा। दुनिया में तो अल्लाह ताला की राह में की जाने वाली कोशिश बहुत थोड़ी देर के लिए है, जबकि जहन्नुम का अरसा बहुत तवील है। काश के हम समझ जाएं। फलियज़हकू कलीलन बस लाजिम है कि वो हंसें बहुत कम, वलियबकू कसीरन और रोएं बहुत ज्यादा। अल्लाह ताला ने मुनाफिकों को हुक्म दिया है कि खत्म होने वाली दुनिया से खूब फायदा उठा लो, फिर रोना ही रोना है। अबू रजीन कहते हैं कि दुनिया बहुत कम है, फिर इसमें जितना चाहो हंस लो। जाहिर है कि हंसी की मुद्दत कम ही निकलेगी और जब अल्लाह ताला के पास जा पहुंचोगे तो बहुत रोओगे, क्योंकि रोना कभी खत्म नहीं होगा। हज़रत अबू मालिक अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि दुनिया की मिठास आखिरत की कड़वाहट है और दुनिया की कड़वाहट आखिरत की मिठास है। जज़ाअम बिमा कानू यक्सिबून इसके बदले में जो वो कमाते रहे हैं। मुनाफिकों ने अपने रब की नाफरमानियां की तो उनकी जज़ा है, उनका बदला है, ये जुल्म नहीं है। फ़इन रजअकल्लाहु फिर अगर वापस लौटा लाए आपको अल्लाह, इला ताइफ़तिम मिनहुम उनके किसी गिरोह की तरफ, फस्तअज़नु का फिर वो आपसे इजाज़त मांगे, लिल खुरूजी निकलने की, फ़कुल लन तखरुजू माइया तो आप कह दें कि तुम मेरे साथ नहीं निकलोगे, अबदन कभी भी, वलन तुकातिलू माइया अदुवन और तुम मेरे साथ किसी दुश्मन से हरगिज नहीं लड़ोगे। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है कि जब आपको इस जंग से वापस ले जाएंगे और आप पीछे रह जाने वालों के किसी गिरोह से मिलेंगे तो वो लोग आपसे किसी जंग में शरीक होने की फिर इजाज़त तलब करें तो आप सजा के तौर पर उन्हें जवाब दें कि अब तुम मेरे साथ किसी जंग में नहीं जा सकते, ना मेरे साथ किसी दुश्मन से लड़ सकते हो। इन्नकुम रज़ईतुम बेशक तुम राजी होगे, बिलकुऊदी बैठ रहने पर, अव्वला मर्रतिन पहली बार, फ़क़उदू मअल खालिफीन तो बस तुम पीछे रहने वालों के साथ ही बैठे रहो। यानी क्योंकि तुमने पहली दफ़ा घरों में बैठकर रहना पसंद किया था, इसलिए अब तुम पीछे रहने वाली औरतों और बच्चों के साथ ही बैठे रहो। उम्रा हुदैबिया के सिलसिले में अल्लाह ताला ने फरमाया, सयक़ूलुल मुख़ल्लफ़ूना इज़न तलक़तुम इला मक़ानिमा लितअख़ुज़ूहा ज़रूना नत्तबिकुम युरीदूना अन युबद्दिलू कलामल्लाहि कुल लन तत्तबिऊना कज़ालिकुम क़ालल्लाहु मिन क़ब्लु फ़सयक़ूलूना बल तहसुदूनना बल कानू ला यफ़क़हूना इल्ला कलीला। जब तुम माले गनीमत की तरफ चलोगे ताकि तुम उसे हासिल करो, पीछे रह जाने वाले जल्द ही कह उठेंगे, हमें भी इजाज़त दो, हम भी तुम्हारे पीछे आए। वो चाहते हैं कि अल्लाह के कलाम को
بدل دیں. آپ کہہ دو تم ہمارے پیچھے ہرگز نہیں آؤ گے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی یہ فرما دیا ہے. تو جلد ہی وہ کہیں گے بلکہ تم لوگ ہم سے حسد کرتے ہو، بلکہ یہ لوگ کم ہی بات کو سمجھتے ہیں. سورہ الفتح آیت 15. اسلام کو مضبوط اور پختہ ارادے والے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے، جو دشمن کے سامنے ڈٹ جائیں، جو طویل مشقت کو برداشت کر سکے. لیکن جب عیش و آرام طلب کرنے والے لوگ شامل ہو جاتے ہیں تو وہ پھر شکست کا باعث بنتے ہیں. اس لیے ایسے لوگوں کو جہاد میں شامل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی. اسی لیے صاف طور پر کہہ دیا گیا کہ تم ہرگز ساتھ نہیں چل سکتے. تبوک میں نکلنے کی بجائے پیچھے رہنا پسند کیا، اس لیے اب بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ ہی بیٹھے رہو. ولا تصلی، اور نہ آپ نماز پڑھیے، علی احد منہم، ان میں سے کسی ایک پر، ماتا، جو مر جائے، ابداً، کبھی بھی. ولا تقم، اور نہ آپ کھڑے ہوں، علی قبرہ، اس کی قبر پر. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ منافقین میں سے کوئی مر جائے تو اس کی نماز جنازہ نہ پڑھے. ان میں سے کسی کی قبر پر دعائے مغفرت کے لیے بھی کھڑے نہ ہوں، کیونکہ زندگی میں بھی انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی اور کفر پر ہی انہوں نے اپنی جان دی. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ جب عبداللہ بن ابی کی وفات ہوئی تو اس کے بیٹے نے، جن کا نام عبداللہ تھا اور وہ ایک مخلص صحابہ تھے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، اپنی قمیض مجھے عطا فرمائیے تاکہ میں اپنے باپ کو اس کا کفن دوں، اور آپ ان کی نماز جنازہ بھی پڑھا دیں اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی قمیض انہیں دے دی اور فرمایا کہ نہلا دھلا کر مجھے اطلاع کر دینا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تاکہ اس کی نماز جنازہ پڑھائیں، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو پکڑ لیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا اللہ تعالیٰ نے منافقین پر نماز جنازہ پڑھنے سے منع نہیں فرمایا، اور فرمایا ہے کہ ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں یا نہ کریں، اور اگر آپ 70 دفعہ بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے تب بھی اللہ تعالیٰ انہیں نہیں بخشے گا. پھر یہ آیت نازل ہوئی کہ ان میں سے کسی پر جو کوئی مر گیا ہو ہرگز نہ پڑھیے. تو اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ پڑھنی بھی چھوڑ دی. صحیح بخاری 5796. نماز جنازہ اور قبر پر کھڑے ہونے سے میت کو اعزاز ملتا ہے، اور اس اعزاز سے ان کو محروم کیا گیا تاکہ آئندہ مسلمانوں کو یہ پتہ چل جائے کہ جو لوگ مشکلات میں ثابت قدم رہیں گے وہی اسلامی تحریک میں اعزاز پائیں گے. انہم کفروا باللہ ورسولہ، یقیناً انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا. وماتوا وہم فاسقون، اور وہ اس حال میں مرے کہ وہ نافرمان تھے. وہ کافر تھے اور کفر کی حالت میں انہوں نے جان دی، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت بھی ان کے کام نہیں آئے گی. مسند احمد میں ہے کہ جب آپ کو کسی جنازے کی طرف بلایا جاتا تو آپ پوچھ لیتے، اگر لوگوں سے اچھائیاں اس کی معلوم ہوتی تو آپ جا کر ان کے جنازے میں نماز پڑھاتے، اور اگر کوئی ایسی ویسی بات کان میں پڑتی تو صاف انکار کر دیتے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ آپ کے بعد یہ رہا کہ جس کے جنازے کی نماز حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھتے اس کے جنازے کی نماز آپ بھی پڑھتے، اور جس کی حضرت حذیفہ نہ پڑھتے تو آپ بھی نہ جاتے، اس لیے کہ حضرت حذیفہ کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافقوں کے نام گنوا دیے تھے اور صرف انہی کو یہ نام معلوم تھے، اسی بنا پر انہیں رازدان رسول بھی کہا جاتا تھا. ابن کثیر. اسی طرح بغوی نے لکھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن ابی سے اس کے مرنے کے بعد جو سلوک کیا، یعنی اپنی قمیض ان کو عطا کی اور ان کے لیے نماز جنازہ پڑھی، تو اس کے متعلق صحابہ نے آپ سے بات کی تو آپ نے فرمایا کہ میرا کرتا اور میری نماز اللہ کے عذاب سے اس کو نہیں بچائے گی. خدا کی قسم، میری خواہش تو یہ تھی کہ اس کی وجہ سے اس کی قوم کے 1000 آدمی مسلمان ہو جائیں. راوی کا بیان ہے کہ اس کی قوم والوں نے جب دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قمیض سے اس نے تبرک حاصل کیا تو 1000 آدمی مسلمان ہو گئے. بغوی نے لکھا ہے کہ اس آیت کے نزول کے بعد آپ نے کسی منافق کی نماز نہیں پڑھی اور اپنی وفات تک کسی منافق کی قبر پر دعا کے لیے بھی نہیں کھڑے ہوئے. وَلَا تُعْجِبْكَ، اور نہ تعجب میں ڈالیں آپ کو، اموالہم و اولادہم، ان کے مال اور ان کی اولاد. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اگر مال اور اولاد دیے ہیں تو دھوکہ نہ کھائیں، کسی کو اس کے مال اور اس کی اولاد کی وجہ سے اعزاز نہیں دیا جائے گا. اسلامی نقطہ نظر میں مال قابل رشک نہیں، کیونکہ مال اللہ تعالیٰ کی طرف بڑھنے میں رکاوٹ بن جاتا ہے، اس لحاظ سے مال عبرت کا باعث بنتا ہے. دنیا پرست دنیا کی رونقوں میں گھرا ہوا ہوتا ہے، جب وہ اللہ کی طرف بڑھنا چاہے تو اسے لگتا ہے کہ سب کچھ کھو دیں گے، قربانی کی ہمت نہیں ہوتی اور اسی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کا وفادار نہیں بن پاتا، وہ اپنی انا، اپنے مال اور شہرت کی قربانی نہیں دے سکتا. انما یرید اللہ، یقیناً اللہ تعالیٰ ارادہ رکھتا ہے، ان یعذبہم بہا فی الدنیا، کہ ان کے ذریعے انہیں دنیا ہی میں سزا دے. منافقوں اور دنیا کی محبت میں ڈوبے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہے کہ مال اور اولاد کی وجہ سے انہیں دنیا میں عذاب میں ڈالے، اسی وجہ سے وہ ہمیشہ مال کے پیچھے بھاگتے ہیں.
مال کے کم ہونے کے خوف میں وہ پڑے رہتے ہیں، مال اور اولاد کی فکر میں آخرت سے غافل ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ دنیا اسی حال میں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آدمی کے 3 دوست ہیں، ایک اس کی روح قبض ہونے تک ساتھ رہتا ہے، دوسرا دوست قبر تک ساتھ دیتا ہے، اور تیسرا محشر تک ساتھ دیتا ہے۔ پہلا دوست مال ہے جو روح کے جانے تک ساتھ دینے والا ہے، قبر تک ساتھ دینے والا دوست اس کے اہل و عیال ہیں، اور حشر تک ساتھ دینے والا دوست اس کا عمل ہے۔ وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ، اور ان کی جانیں نکلے وَهُمْ کافرون، اس حال میں کہ وہ کافر ہی ہوں، یعنی ان کی جانیں مال اور اولاد کی محبت میں سرشار ہونے کی حالت میں نکل گئیں۔ جب موت آئی تو دل ابھی دنیا ہی میں ڈوبے ہوئے تھے، اس حال میں تھے کہ وہ کافر ہی اس دنیا سے چلے گئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائے، دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں عطا فرمائے، اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے، آمین۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔